بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آنے والے مزید 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران آج شام رات سے 25-26 مارچ بدھ جمعرات کے روز اور اس آنے والے سلسلے کے بعد 28-29-30 مارچ کے دوران ایک اور زیادہ طاقتور لمبے مغربی سلسلے کے زیر اثر ملک کے بہت سارے علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ مزید موسلادھار اور طوفانی بارشوں اور بعض علاقوں میں شدید موسمی حالات اور ژالہ باری کے حوالے سے نئی تازہ اور بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک بھی کر لیں، بہت شکریہ۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق مغربی بارشوں کا نیا اچھا تازہ دم سلسلہ اس وقت صوبہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے راستے پاکستان میں داخل ہوتے ہوئے ناظرین اس سسٹم کے زیر اثر آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران آج شام رات سے بدھ جمعرات 25-26 مارچ کے دوران ایک مرتبہ پھر سے کوئٹہ، تربت، پنجگور، گوادر، پسنی اور ماڑا، جیوانی سمیت صوبہ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ مزید بارش، جبکہ بعض علاقوں میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ ناظرین اسی سسٹم کے زیر اثر پشاور، بنو کوہاٹ، دیر، چترال، سوات، مردان، سوابی، ہری پور، ڈیرہ اسماعیل خان سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے بہت سارے علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش، بعض علاقوں میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ کشمیر کے بلتستان کے مختلف علاقوں میں بھی بادل چھائے رہنے اور کہیں کہیں مزید بارش کا امکان۔ ناظرین اسی سسٹم کے زیر اثر آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران ہی خصوصاً آج رات سے بدھ جمعرات 25-26 مارچ کے دوران لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، اٹک، جہلم، چکوال، نارووال، سیالکوٹ، گجرانوالہ، گجرات، منڈی بہاؤدین، حفظ آباد، میاں والی، فیصل آباد، سرگودا ڈویژنز، لیا، پھکر، ملتان اور ڈی جی خان ڈویژن سمیت صوبہ پنجاب کے مختلف شمال مشرقی، وسطی، مغربی اور کچھ جنوبی علاقوں میں بھی گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش، جبکہ بعض علاقوں میں تیز موسلادھار بارش اور ژالہ باری کا امکان بھی ہوگا۔ کسان شہری نوٹ فرما لیں کہ اس آنے والے سلسلے کے زیر اثر 25-26 مارچ تک مغربی بارشوں کے سلسلے کا زیادہ فوکس ملک کے مغربی اور بالائی، وسطی اور کچھ جنوبی علاقوں پر ہوگا، جس کے زیر اثر کشمیر کے بلتستان، خیبر پختونخوا سمیت صوبہ بلوچستان کے بہت سارے علاقوں میں اور صوبہ پنجاب کے مختلف شمال مشرقی، وسطی اور کچھ جنوبی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش، ژالہ باری اور بعض علاقوں میں شدید موسمی حالات کے خطرات ہوں گے۔ تاہم جنوبی پنجاب اور صوبہ سندھ کے بیشتر علاقوں میں بادل تو ہوں گے، تاہم اس سلسلے کے زیر اثر بیشتر علاقوں میں زیادہ اچھی بارشوں کا امکان نہیں، موسم قدرے خشک رہے گا۔ تاہم کسان شہری ہوشیار ہو جائیں، اس سلسلے کے فوراً بعد 28، 29، 30 مارچ، جی ہاں ناظرین یہ تاریخیں یاد فرما لیں، 28، 29 اور 30 مارچ کے دوران مغربی بارشوں کا زیادہ طاقتور، زیادہ لمبا، زیادہ ملگیر سلسلہ پاکستان میں داخل ہوگا، جس کے زیر اثر 28 مارچ سے لے کر 31 مارچ کے دوران پاکستان کے بیشتر علاقوں میں بادل چھائے رہنے اور کشمیر کے بلتستان، خیبر پختونخوا سمیت صوبہ پنجاب کے زیادہ تر شمالی، وسطی اور بعض جنوبی علاقوں میں بھی گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار شدید طوفانی بارشوں اور بعض علاقوں میں شدید موسمی حالات اور 100 سے 200 ملی میٹر تک شدید بارش کا امکان بھی ہوگا۔ کوئٹہ سمیت صوبہ بلوچستان اور کراچی، بدین، ٹھٹھا، تھر پارکر، نگر پارکر، مٹھی، اسلام کوٹ، عمر کوٹ، سکھر، لاڑکانہ، جیکبابا سمیت صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں بھی 28 مارچ سے لے کر 30 مارچ کے دوران گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض علاقوں میں ژالہ باری کے امکانات ہوں گے۔ ملتان، ڈی جی خان، بہاولپور ڈویژن سمیت جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں بھی 28 سے 30 مارچ کے دوران گرج چمک کے ساتھ مزید بارشوں اور ژالہ باری کا امکان، تیز آندھیاں چلیں گی۔ خاص طور پر اس 28 سے 30 مارچ کے دوران ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں بارشوں کی مقدار زیادہ ہوگی، اس لیے کسان شہری محتاط ہو جائیں۔ ویدر لیورز اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔